نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسا عمل نہ بتاؤں جو تمہارے اعمال میں سے سب سے بہترین ہے، تمہارے مالک کے نزدیک پسندیدہ، تمہارے درجات کو سب سے زیادہ بلند کرنے والا، اور تمہارے لیے سونا چاندی فی سبیل اللہ خرچ کرنے سے بہتر ہے، اور اس بات سے بھی بہتر ہے کہ تم اپنے دشمن کا مقابلہ کرو اور ان کی گردنیں مارو اور وہ تمہاری گردنیں ماریں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، وہ کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ کا ذکر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ کسی ایسی مجلس سے اٹھیں جس میں انہوں نے اللہ کا ذکر نہ کیا ہو تو وہ ایسے ہیں جیسے کسی مردار گدھے پر سے اٹھے ہوں، اور آخرت میں یہ مجلس ان کے لیے باعث حسرت ہوگی۔